سلام بھی آپ نے مصطفیٰ کی بارگاہ میں پیش کیا تو ایسا بے مثال سلام کہ کمالات نبوت میں سے ایک ایک کمال پر سلام بھیج رہے ہیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے شمائل اقدس پر سلام بھیج رہے ہیں, آقا علیہ السلام کے خصائل جمیلہ پر سلام بھیج رہے ہیں, حضور پاک علیہ السلام کی حسین اداؤں پر سلام بھیج رہے ہیں, رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق و محبت کی وابستگی کی کیفیت کا عالم کیا ہے, مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی گھڑیوں پر سلام بھیج رہے ہیں, مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت جمیلہ کے ایک ایک واقعے کو سلام میں آپ شامل کرتے جا رہے ہیں اور ان اداؤں پر سلام بھیجتے جا رہے ہیں, اور یہی رہی مصطفیٰ کی ازواج مطہرات پر بھی سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں, مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت طیبہ پر بھی سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں, حبیب پاک علیہ السلام کے اصحابِ کرام پر بھی سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں, اصحاب بدر پر بھی, اصحاب احد پر بھی, بیعت رضوان میں شریک ہونے والوں پر بھی, الغرض مصطفیٰ سے عشق و محبت کا ایسا اللہ پاک نے آپ میں جو ہر ودیعت فرمایا تھا حبیب کی نسبت سے مصطفیٰ والوں پر سلام سلام پیش کرتے جا رہے ہیں, یہی نہیں سرکار غوثیت ماں پر بھی سلام ہے, غوث اعظم امام التقا والنقا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام, سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اطہر سے عشق و محبت رکھنے والے نسب و نسبت والوں کو سب کو یاد کر رہے ہیں, عقیدت سے محبت سے دنیا کو روشناس کروا رہے ہیں, حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے امت کے اولیاء سے بھی محبت ہے تو پھر ائمہ کرام کی بات آتی ہے جنہوں نے شریعت کی حفاظت و پاسبانی کی ہے, تو کہتے ہیں شافعی مالک احمد امام حدیث چار باغ امامت پہ لاکھوں سلام, بتاؤ امت کو بدعقیدگی سے بچا بھی رہے ہیں, گمرہی سے بچا بھی رہے ہیں, اور پھر فقہ حنفی, فقہ مالکی, فقہ شافعی, فقہ حنبلی میں سے کسی نہ کسی فقہ سے وابستہ رہنے کی تلقین بھی کر رہے ہیں, اور ان تاجداروں پر بھی سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت سے بھی اتنا پیار عطا کیا تھا کہ ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں, شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ علیہ السلام کی ساری امت پر جو عشق و محبت رکھنے والی ہے, مصطفیٰ سے پیار کرنے والی ہے, حبیب پاک کی وفادار امت ہے, اس پر بھی سلام پیش کر رہے ہیں. اور آنکھیں بند ہونے کے بعد کس کی آرزو کیا ہوتی ہے, محشر و قبر میں کیا تمنا ہوتی ہے, کہتے ہیں کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام, تمنا آرزو ہے تو یہ ہے کہ محشر کا میدان جب بپا ہوگا, امام الانبیاء جلوہ بار ہوں گے, کاش حضوری کا موقع ملے تو ہماری زبانوں پر صلاۃ و سلام کا نذرانہ جاری ہو, اور پھر یہ کہ حشر کے بعد جب جنت میں داخلہ ہو جائے, اپنی منزل پر پہنچا دیا جائے, تو بھی کیا تمنا ہے, مجھ سے خدمت یا قدسی کہے ہاں رضا, مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام. اگر پوچھے بتاؤ تمہاری تمنا کیا ہے, تو میں پیالے نہیں مانگوں گا, میں کہوں گا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام, میں حور و قصور کی بات نہیں کہوں گا, میں کہوں گا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام. عزیزان محترم, جب مصطفیٰ سے اس طرح عشق ہو, اللہ کے حبیب کی ذات سے ایسا ربط و تعلق ہو, امت کو ایسے عشق و محبت کے حوالے سے وابستگی کا درس و پیغام دے رہے ہوں, کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ فضل و کرم کی بارشیں نہیں برسائے گا.